बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। जी अंकल, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, हम हयात बरज़किया किताब जो पढ़ रहे हैं उसके हम चैप्टर 5 पर हैं, समा मौता। एंड ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। ये किताब हज़रत मौलाना अला यार खान रहमतुल्लाह उनकी लिखी हुई किताब है, हदीस और कुरान की रोशनी में बरज़ख की जिंदगी। जी अंकल, आप बिस्मिल्लाह करें। जी जी, ये जैसा कि बताया गया समा मौता बहुत इस किताब का मरकजी मौजू है जी। हज़रत इसमें लिखते हैं, इंसान रूह और बदन से मुरक्कब है, यानी इंसान दो चीज़ों पर मुश्तमिल है। एक इसके पास एक जिस्म है, बदन है, और दूसरी चीज़ इसके अंदर रूह। तो इंसान के क़याम करार के लिए अल्लाह ताला ने 3 ज़माने मुकर्रर फरमाए, दुनिया, बरज़ख और दारुल करार। इन तीनों ज़मानों के अहकाम जुदा हैं। एक महल और ज़माने के अहकाम का इतलाक़ दूसरे महल और ज़माना पर नहीं होता। यानी ये जिस्म और रूह का दुनिया में कुछ और रिश्ता है, बरज़ख में कुछ और रिश्ता है, और आगे जो दारुल करार है, हमेशा हमेशा की जिंदगी है, उसमें उसका कुछ और रिश्ता है। ये तीनों महल, ये तीनों मुख्तलिफ जगह हैं और मुख्तलिफ ज़माने हैं। तो इसमें से जैसे दुनिया में जो कवानीन इनके लाहक हैं वो बरज़ख में नहीं अप्लाई होते, और बरज़ख में जो कवानीन हैं इनके रूह और जिस्म के आपस में ताल्लुक़ के, वो आगे दारुल करार में नहीं अप्लाई होते, या वो पीछे दुनिया के इलाके में उस तरह वो कवानीन उन पर अप्लाई नहीं होते। तो इसमें उन्होंने इसलिए लिखा कि एक महल और ज़माने के अहकाम का इतलाक़ दूसरे महल और ज़माने पर नहीं होता। तो नंबर 1 किताब रूह सफ़ा 78 पर ये लिखा है, उसका तर्जुमा। और अल्लाह ताला ने हर ज़माने के अहकाम जुदा बनाए और जो इसी दौर से मुख्तास है, और इंसान को रूह और जिस्म से मुरक्कब बनाया। अहकाम दुनिया का इजरा बदन पर किया और अरवाह इसके ताबे हैं, और बरज़ख के अहकाम अरवाह पर जारी किए और जिस्म इनके ताबे है। जैसे कि अहकाम दुनिया में अरवाह ताबे अजसाम हैं, और जब हशर अजसाद होगा और लोग कब्रों से उठ खड़े होंगे तो हुक्म और नेमतें और अजाब अरवाह और अजसाम दोनों के लिए ज़ाहिर व बाहिर होंगी। यानी इसमें ये कहा गया कि जैसे दुनिया है तो अहकाम दुनिया में जो बदन है वो मुकल्लफ है, अहकामात बदन पर लागू हैं और अरवाह उसके ताबे हैं। जबकि बरज़ख में अहकाम अरवाह पर जारी हैं और जिस्म उसके ताबे है। तो ये इस तरह मुख्तलिफ हालात। इसी तरह जब आगे दारुल करार की बात आई तो वहाँ जिस्म और रूह दोनों बराबर के ज़िम्मेदार होंगे, बराबर के एक दूसरे के साथ होंगे, बराबर के रिलेशनशिप। ताबे व मतबू की मिसाल यूं समझिए कि जैद एक महफूज मकाम पर सो रहा है, ख्वाब में क्या देखता है कि जंगल में हूँ, सामने से शेर आ रहा है। जैद डर के मारे भागता है, बेदार होने पर महसूस करता है कि उसका जिस्म खौफ के मारे कांप रहा है और पसीने में शराबूर है। इस तकलीफ का असर बिज़ात तो रूह पर हुआ, मगर बित्तबा जिस्म को एहसास हुआ जो लर्जा और पसीने की सूरत में ज़ाहिर हुआ। यही सूरत हाल तलज़्ज़ुज़ की है, यानी लज्जत की है। शिकम को ख्वाब में जो तलज़्ज़ुज़ होता है वो बिज़ात तो रूह को होता है, मगर बित्तबा जिस्म भी मुतासर होता है और इस पर गुस्ल
واجب ہو جاتا ہے۔ اسی طرح دنیا میں احکام شرعی کا مکلف بذات بدن ہے اور بالطبع روح ہے، یعنی بیسیکلی احکام شرعی جو ہیں وہ دنیا میں جسم پر لاگو ہوتے ہیں، اس کا مکلف بذات بدن ہے اور بالطبع روح اور برزخ ہے۔ بذات روح پر عذاب و ثواب کا اثر ہوتا ہے، یعنی جیسے دنیا میں نماز پڑھنے کا حکم ہے تو یہ بدن کو حکم ہے، بدن نماز پڑھتا ہے، لیکن روح اس سے بینیفٹ لیتا ہے اس بدن کے عمل کی وجہ سے۔ اسی طرح برزخ میں جب جاتا ہے تو عذاب اور ثواب روح کو ہو رہا ہوتا ہے، تو روح جو ہے وہ اپنی وہ فیلنگ شفٹ کرتا ہے جسم پر، تو روح کے ذریعے جسم کو وہ ساری وہ حالات جو ہوتے ہیں وہ پیش آ رہے ہوتے ہیں، خواہ بدن کے ذرات منتشر ہو جائیں۔ حیات بالذات روح کی صفت ہے، بالطبع بدن کی، اور عذاب و ثواب کے لیے حیات شرط ہے، اس لیے روح اور بدن دونوں متاثر ہوتے ہیں، روح بالذات اور بدن بالطبع، یعنی اس کی اتباع میں، اس کے فالوورشپ ہونے میں۔ تو برزخ میں روح جو ہے وہ ایکٹیو ہے اور بدن اس کا فالوور ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی روح اور بدن کے لیے جزا اور سزا کے دو محل مقرر فرمائے ہیں، گویا دو معاد ہیں، دو جگہ ہیں اور دو باسطے ہیں۔ کتاب الروح صفحہ 19 پر تو اللہ تعالیٰ نے ابن آدم کے لیے دو معاد اور دو باسطے مقرر فرمائی تاکہ ان میں بروں کو اپنے کرتوتوں کی سزا اور نیکوں کو ان کے اعمال کا بدلہ دیا جائے۔ پہلی باسط روح کا جسم ہے، پہلی باسط روح کا جسم ہے، الگ ہونا اور پہلی دارالجزا میں جانا ہے۔ دوسری باسط وہ ہے جب اللہ تعالیٰ ان کو قبروں سے اٹھا کر جنت یا دوزخ میں بھیجے گا۔ پس باسط اول کا انکار کسی نے نہیں کیا، البتہ اکثر لوگوں نے اس میں جزا کا انکار کیا۔ مادی دنیا میں انسان کے لیے احکام ظاہر ہیں جو مادی آنکھوں سے نظر آتے ہیں، مگر عالم برزخ کے احکام مادی حواس سے محسوس نہیں ہوتے۔ جو حکم روح کے لیے تسلیم کیا جائے وہ عالم برزخ میں بذات روح کے لیے ہوگا، اور بالطبع بدن کے لیے، جیسا کہ مندرجہ بالا تصریحات سے ثابت ہے۔ روح اور بدن کے احکام کی حقیقت کی وضاحت کے بعد اب سما موتا کے دلائل کی ایک خاص ترتیب سے پیش کیے جاتے ہیں۔ قرآن مجید سے سما موتا کے دلائل، یعنی مردے جو دنیا سے چلے گئے وہ سنتے ہیں، اس کے دلائل قرآن سے۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى، اور یاد کر جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے میرے پروردگار مجھ کو دکھا کہ تو مردوں کو کس طرح زندہ کرے گا۔ پھر ہر پہاڑ پر ان کے بدن کا ایک ایک ٹکڑا رکھ دے، پھر ان کو بلا، پھر تیری طرف دوڑتے ہوئے آئیں گے۔ یہ سارا اللہ پاک نے قرآن پاک میں بیان فرمایا۔ اس آیت کے تحت امام راضی فرماتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان میں سے ہر جز کے لیے حیات پیدا کی، آواز کی سمجھ پیدا کی اور دوڑ کر آنے کی قدرت پیدا کی۔ ان پرندوں کے اجزاء نے جو متفرق تھے ندا کو سنا، سمجھا، دوڑ کر حاضر ہوئے۔ اگر سننے اور سمجھنے کی نفی کریں گے تو دوڑ کر آنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اگرچہ اجزاء کا حاضر ہو جانا تسلیم کریں گے تو سننا تسلیم کرنا پڑے گا، جیسے قرآن میں اگر ثم سیاتینا کا سایہ فرمایا نا اللہ تعالیٰ نے، پھر ان کو بلا، وہ سارے بھاگے ہوئے تیرے پاس آئیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے انہوں نے سنا تو بھاگے ہوئے آئے نا، کہ بغیر سنے ہی بھاگ کر آ گئے تھے۔ قاضی صاحب کا ایک سوال، اس پر ایک سوال قاضی شمس الدین صاحب نے وارد کیا کہ حضرت عزیر کو جب اپنے حالات کا علم نہیں جو حضوری ہے تو غیروں کے اقوال کا علم کیسے ہو جو حصولی ہے؟ تسکین القلوب، قاضی صاحب کا سوال عوام کو گمراہ کرنے کے لیے بظاہر بڑا وزنی معلوم ہوتا ہے، مگر اس کی علمی حیثیت کچھ بھی نہیں۔ اب پوری آیت اور اس کی تفسیر ملاحظہ فرمائیں۔ او کالذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا قال ان یحیی ہذہ اللہ بعد موتها فاماتہ اللہ مئۃ عام ثم بعث کم لبث
काला लबिस्त यौमन व बाद यौम काला बल लबिस्त कौमन मिअत आमिन फंजुर इला तामिक व शराबिक लम यतसन्ना। या तूने इस शख्स को नहीं देखा जो एक शहर पर गुजरा, वो अपनी छतों पर गिरा हुआ था और कहा ऐ अल्लाह मरने के बाद क्यों कर जिंदा करेगा। फिर अल्लाह ने उसे 100 बरस तक मार दी डाला, फिर उसे उठाया, कहा तू यहाँ कितनी देर रहा, कहा 1 दिन या इससे कम। फरमाया तू 100 बरस रहा, अब तुम अपना खाना और पीना देख, वो तो सड़ा भी नहीं। इसकी तफसीर में इमाम राजी फरमाते हैं सुम्मा बासा का लफ्ज दलालत करता है कि हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम जब उठे तो पहले की तरह अक्ल फ़हम, इस्तदलाल और मार्फत इलाहिया की इस्तेदाद मौजूद थी। अगर इसकी जगह सुम्मा अहया होता तो ये फ़वाइद हासिल ना होते। लाबिसा यौमन व बाद यौम, इस अमर पर दलालत करता है कि इनके बदन, बाल और लिबास में कोई तगैर ना आया। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम का जवाब ये है कि लबिस्ता यौमन व बाद यौम, यानी आपको नफ्स लाबिस्ता का इल्म था, वक़्त की तयन दुरुस्त ना हो सकी। इन साफ अल्फाज के होते हुए काजी साहब ने अदम इल्म कहाँ से अखज़ कर लिया। ये कोई पूछे कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के ये अल्फाज नफ्स वाक़या का इल्म होना ज़ाहिर करते हैं या अदम इल्म, या इन्हीं अल्फाज से साबित होता है, जैसे कि इमाम राज़ी ने फरमाया कि हज़रत के हाल में कोई तगैर ना आया, ना बदन में, ना लिबास में, ना बालों में, कि अम्बिया के अजसाम मौत के बाद भी महफूज होते हैं, इनमें कोई फ़र्क नहीं आता। बल लबिस्त मिअत आम, इस अमर पर दाल है कि ये मौत लिगैर अजल ही है, ले अजल ही नहीं, क्योंकि मौत ले अजल मिअत आम की कैद से मुक़य्यद नहीं हो सकती, और मौत लिगैर अजल में मैयत पर अमूर बर्ज़खिया पेश नहीं किए जाते, जैसे सवाल नकरैन और नकीरैन और जन्नत व दोज़ख वगैरह, क्योंकि अमूर बर्ज़खिया पेश किए जाने के बाद इंसान मुकल्लफ नहीं रहता। मगर हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम इसके बाद तौरात की तबलीग करते रहे, पढ़ते पढ़ाते रहे। ज़ाहिर है ये मौत लिगैर अजल ही है। इसके मतलब इमाम राजी फरमाते हैं ये कहा जाएगा, ये कहा जाए कि उन्होंने सख्तियों और हालात का मुशाहिदा किया था जिससे इल्म बदी ज़रूरी हो जाता है, या उन्होंने मुशाहिदा नहीं किया था बल्कि अल्लाह ताला ने अचानक उन्हें मार दिया था, फिर नींद आ जाती है बगैर मुशाहिदा अहवाल के, या कहा जाए कि बाद मौत जिंदा होकर गैर मुकल्लफ रहे और आयत में इससे कोई माने नहीं, या कहा जाए कि मौत के वक्त अल्लाह ताला ने पूरे अजीमिया से कोई चीज़ नहीं दिखाई जिसकी वजह से इल्म ज़रूरी हो जाता, और ये मौत दूसरे मुकल्लफीन की मौत की तरह ना होगी। और जो कुर्ब मौत के वक्त अमूर बर्ज़खिया का मुशाहिदा करते हैं, यानी हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की मौत ले अजल तो थी नहीं, इसलिए इसके मतलब ये कहा जाए कि बसूरत गशी थी या बसूरत इम्तहान थी कि अल्लाह ताला ने उन्हें आयात अजीम का मुशाहिदा नहीं करवाया। बहरहाल ये मौत ऐसी न थी जिससे मुकल्लफीन की मौत, जैसे मुकल्लफीन की मौत होती है, बल्कि करीब मौत के वक्त अहवाल का मुशाहिदा करते हैं। लाबिस्ता यौमन से ये तो ज़ाहिर है कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को बरज़ख में ठहरने का इल्म तो था। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस दौरान वो किस हालत में थे। नंबर 1 दर्दो गम में या लज़्ज़त व सुरूर में। सो शिक अव्वल के मतलब तो कोई मोमिन सब्र भी नहीं कर सकता, इसलिए कि लाज़िमन दूसरी शक की तस्लीम करना पड़ती है। फिर ये सवाल पैदा होता है कि आपको खुशी और लज़्ज़त का इल्म था या नहीं। अगर ये कहें कि इल्म ना था तो फिर ना सुरूर है, ना लज़्ज़त लज़्ज़त रही। अगर कहें इनके इनको अपने अहवाल का इल्म था और इसके बगैर कहा जा सकता है, तो किसी बुजुर्ग का ये फरमाना कि इनको अपने अहवाल का इल्म ही ना था माकूलियत से बाईद है। अब रहा तय्यन वक्त का मसला, यौमन औ बाद यौम, जो फरमाया अल्लाह ताला ने इसकी तरदीद फरमा दी, तो इसकी हकीकत क्या है। ज़ाहिर है कि दिन रात का तस्वर ज़मीन और सूरज के बाहमी ताल्लुक के ज़रिए है, बरज़ख में इसका वजूद नहीं, इसलिए हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को वक्त की तवालत का अंदाज़ा ना हो सका, और इंदल्लाह वो 100 साल के बराबर हो, जैसे क़यामत का दिन 50,000 साल का सा होगा, मगर मोमिन को इतना मालूम होगा जैसे नमाज के वक्त के बराबर है। इस तरह हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के लिए तो वो वाक़ई यौमन औ बाद यौम हो, जैसा कि
ताम और शराब और उनके लिबास और बदनी हालात से मालूम होता था, मगर इंदल्लाह वो 100 साल के बराबर हो। साहिब तस्कीनुल कुलूब ने भी इस हकीकत का इजहार फरमाया कि खुशी और सुरूर की हालत में तवील ज़माना में बिल्कुल छोटा मालूम होता है। अलबत्ता आपने इस आयत से दलालत अल-नस के तौर पर यह साबित करने की कोशिश की कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को जब अपने हालात का इल्म नहीं, जो हुजूरी है, तो गैरों के हालात और अक़वाल का इल्म कैसे हो जो हसूली है। नीज़ फरमाया कि इस तर्ज़ इस्तिदलाल को सब सल्फ़ मानते और जानते हैं। इसके मतलब दो गौर के काबिल हैं। अव्वल, इस आयत से दलालतुल नस के तौर पर सलफ में किसी साहिब ने अदम हयात अंबिया, अदम समा का अकीदा समझा है? अगर ऐसा है तो इन उलमाए सलफ के नाम बयान फरमाएं। अगर नहीं, और यकीनन नहीं, तो फिर ये सलफ पर बोतान तराशी है या आवाम को गुमराह किया गया। दो, दलालतुल नस के तरीक इस्तदलाल का हर वो शख्स जानता है जिसने इल्म असूल पढ़ा हो, मगर दलालत नस के नाम से गलत इस्तदलाल करना कम ही जानते। नस ये है कि कम लबिस्त, सवाल तयन वक़्त का है। जवाब से ज़ाहिर है कि वक़्त का इल्म था, अलबत्ता तयन वक़्त का इल्म नहीं था। इसलिए दलालत नस के तौर पर इस्तदलाल सही है कि जब हज़रत उज़ैर को अपने क़याम बरज़ख के ज़माना का इल्म नहीं, तो गैरों के क़याम बरज़ख के ज़माने के इल्म कैसे कर सकते हैं। जब नस में अक़वाल और अहवाल का ज़िक्र तक नहीं, तो दलालत नस से अहवाल और अक़वाल का इस्तदलाल क्यों कर दुरुस्त होगा। तयन वक़्त के इल्म की नफ़ी से समा की नफ़ी निकालना भला दलालत नस के कौन सी किस्म है। इंसान सैकड़ों चीज़ों का इल्म नहीं रखता, तो क्या इस अदम इल्म से अदम समा भी साबित होगा। अदम समा इस सूरत में साबित हो सकता है जब कोई शख्स हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को आवाज़ देता, बाद अहया इनसे कहता कि मैंने आवाज़ दी थी, आप समा का इनकार करते, लेकिन इस किस्म की कोई सूरत कुरान से नहीं मिलती। फिर इस आयत में अदम समा का इस्तदलाल करना तावील की बदतरीन किस्म है। हज़रत इब्राहीम के वाक़या में परिंदों के मुतफ़र्रिक़ अज़्ज़ा को आवाज़ दी गई, उन्होंने आवाज़ सुनी और तामील हुक्म की, मगर हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को इस 100 साल के दौरान किसी ने आवाज़ दी और उन्होंने नहीं सुनी। तो इसकी दलील लाइए। जब कोई आवाज़ देने वाला ही नहीं और किसी ने आवाज़ ही नहीं दी, अदम शुमा कहाँ से अख़ज़ कर लिया गया। अगर यहाँ ये सवाल किया जाए कि बाद मौत इनको 100 साल तक दुनिया से ओझल कर दिया गया, अगर ये सूरत मान ली जाए तो यूँ क्या कहा जाएगा कि वो दुनिया से गायब रहे, गायब कर दिए गए और दुनिया इनसे ओझल कर दी गई। क्योंकि 100 साल में बारिशें भी हुई, आंधियां भी आई, मौसम बदले, तूफान आए होंगे, मगर इन तमाम चीज़ों ने ना तो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के वजूद पर कोई असर किया, ना लिबास पर, खाने पीने पर, क्या के चीज़ों पर, ना अतरफ न बदन पर। इसलिए कहना दुरुस्त होगा कि ये गायब करने का मामला जानबैन से हुआ और इस सूरत में ये इतराज़ ही बेजा होगा कि इसको इल्म न हुआ। जब सब अशिया गायब कर दी गई तो इल्म कैसे हो सकता है। मगर अदम इल्म से फिर भी अदम समा साबित नहीं होता। नंबर 2, कौल अकाल या कौम लक़द अबलग़्तुकुम रिसालत रब्बी व नसहतु लकुम वलाकिन ला तुहिब्बून नासिहीन। फिर सालेह अलैहिस्सलाम इनसे मुंह मोड़कर चले और फरमाया, ए कौम, मैं तुम्हें अपने रब का पैगाम पहुंचा चुका और तुम्हारी खैरवाई की, लेकिन तुम खैर खाओं को पसंद नहीं करते। इब्न कसीर इसमें फरमाते हैं हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम को हलाकत के बाद उनसे ये खिताब बतौर ये खिताब किया और ये बात सुन रहे थे। अगर कौम हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ये तौबीख नहीं सुन रही थी, तो आखिर इस कहने से गर्ज क्या थी। अगर वो मारकर पत्थर हो गए थे, तो पत्थर को ये खिताब करने का फ़ायदा क्या था। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का खिताब इसी किस्म का, काला या कौम लक़द अबलग़्तु
रिसालत रब्बी व नसहतु लकुम फकैफ असा अला कौमिन काफिरीन। फरमाया मेरी कौम, तहकीक मैंने तुम्हें अपने रब के अहकामात पहुंचा दिए, तुमने मेरे लिए खैर खाई, मैंने तुम्हारे लिए खैर खाई की, फिर काफरों की कौम पर मैं क्यों कर गम खाऊं। तफसीर मजरी में अगर ये कहा जाए कि हलाकत के बाद ये खिताब कैसे किया जाएगा कि जैसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मकतूलैन बदर से खिताब किया था, जब वो कलीब बदर में फेंके जा चुके थे और उसको शेखान सही ने रवायत किया। हाफिज इब्न कसीर और साहिब तफसीर मजरी जिस नुक्ते को ना समझ सके वो ज़माना हाल के मुहक्किक ने पा लिया। चुनांचे ये साहिब अक़वाल मर्ज़िया सिफ़ात 100 और 94 से लेकर 100 पर फरमाते हैं, गर्ज खिताब लफ्ज़ कुम से या लफ्ज़ या से समा पर इस्तदलाल करना सकता है, क्योंकि खिताब तो हुआ चांद सूरज पत्थरों को ख्याल और दरो दीवार से भी किया जाता है, हालांकि वहाँ संवारना मकसूद नहीं होता। अल जवाब, तहकीक तो आपने खुद फरमाई कि मगर खिताब से बहस करते हुए सबसे पहले ये देखना होगा कि मुखातब जुल अक्ल है या गैर जी अक्ल। जब खिताब जुल अक्ल को किया जाए तो इसको मुनादी हकीकी कहते हैं और इससे मकसूद सुनाटा और मुतवज्जे करना ही होता है, और जब मुखातब गैर जी अक्ल से हो तो उससे सुनाया जाए तो मुतवज्जा करना मकसूद नहीं होता। इसको मुनादी हुक्मी कहते हैं। ये मुल्हिक बिल मुनादी होता है। हज़रत इब्राहीम का बुतों को खिताब करना मुनादी हुक्मी है, और अल्लाह ताला का बनी इसराइल को खिताब करना वअनजयनाकुम मुनादी हकीकी है, क्योंकि हाजरीन अकल माकूल थे और अपने आबाओ अजदाद के अफ़ाल पर राज़ी थे, इसलिए इन अफ़ाल की निस्बत हाजरीन की तरफ की गई। और या हामान नमन ली सरहन अकायत है कि हाल माजिया की हामान को संवारना मकसूद नहीं। खिताब के इस फर्क को अगर कोई खुद नहीं समझे तो आपकी हालत काबिल अफसोस है। अगर समझते हुए अपनी बात पर की लाज रखने और अवाम को गुमराह करने की हरकत फरमाई है तो आपकी हालत काबिल रहम है। कालू या वैलना मम बासना में मरकदना, कहेंगे हाय अफसोस किसने हमारी ख्वाबगाहों से हमें उठा दिया। ये कौल मैयत की हयात जाहिर करता है, नींद तो जिंदा के लिए है। अच्छा जी, जब हयात है तो मुदरकात हयात फैम समा कलाम साबित हुए, यानी अगर जिंदा है तो इसका मतलब है कि वो सुन भी रहा है, वो समझ भी रहा है, उसके अंदर हयात भी है, और ये सारी चीजें साबित होगी खुद खुद हयात कहने से। ये उसकी जो हयात के मुदरकात होते हैं, यानी मुदरकात हयात जिसमें सुनना देखना, ये भी सारा दुरुस्त हुआ। कहा गया कि लदखुल जन्नह काला या लैत कौमी यालमून बिमा गफर ली रब्बी वजअलनी मिनल मुकर्रमीन। आगे जन्नत में दाखिल हो जाओ। उसने कहा ऐ काश मेरी कौम भी जान लेती कि मेरे रब ने मुझे बख्श दिया और मुझे इज्जत वालों में कर दिया। इस आयत से नंबर 1 हयात बरज़ख साबित हुई, नंबर 2 कलाम करना साबित हुआ, नंबर 3 दुनियावी जिंदगी के हालात का महफूज होना साबित हुआ। जब हयात साबित हुई तो मुदरकात हयात में समा भी लाजमन साबित हुए। जिस वक्त फरिश्ते काफरों की जान कब्ज करते हैं उस वक्त उनके मुंह और पीठों पर मारते हैं और कहते हैं जलने का अजाब चखो। अच्छा, फिर आगे 7वां फकैफा इज़ा तवफ़्फ़तहुमुल मलाइकतु यदरिबूना वुजूहहुम व अदबारहुम, फिर क्या हाल होगा जब उनकी रूहें फरिश्ते कब्ज करेंगे और उनके मुंह और पीठों पर मार रहे होंगे। वलौ तरा इज़ ज़ालिमून फी गमरातिल मौत वल मलाइकतु बासितू अयदियहुम अखरिजू अनफुसकुमुल यौमा तुजज़ौना अज़ाबल हून। अगर तू देखे जिस कुव्वत जालिम मौत की सख्तियों में होंगे
اور فرشتے اپنے ہاتھ بڑھانے والے ہوں گے کہ اپنی جانوں کو نکالو، آج تمہیں ذلت کا عذاب ملے گا۔ ان تینوں آیتوں میں فرشتوں کا خطاب کرنا محض خطاب برائے خطاب نہیں بلکہ سنانے کے لیے ہے، چہروں اور پیٹھوں پر مارنا عذاب کی ایک شکل ہے، اور یہ صفات بدن کی ہیں، اور عذاب کے احساس کے لیے حیات لازمی ہے۔ جب حیات ثابت ہوئی تو مدرکات حیات ثابت ہوئے، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کو موت کا وقت آئے گا تو کہے گا میرے رب مجھے پھر بھیج دے تاکہ جسے میں چھوڑ آیا ہوں اس میں نیک کام کر۔ ہرگز نہیں، ایک بات ہی ہے جس میں یہ کہہ رہا ہے، اور ان کے آگے قیامت تک ایک پردہ پڑا ہوا ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ موت کے بعد برزخ میں نمبر 1 اپنی دنوی زندگی کی بدعمالیوں کا علم اس کے حافظے میں محفوظ ہے۔ نمبر 2 ملائکہ سے کلام کر رہے ہیں اور ان کا کلام سن کر جواب دے رہے ہیں۔ نمبر 3 علم سماع کلام ثابت ہوئے اور ان کے لیے حیات شرط ہے، اس لیے حیات بھی ثابت ہوئی۔ اگر کہا جائے کہ ملائکہ لطیف مخلوق کا کلام تو سن لیتے ہیں مگر غیر لطیف مخلوق انسان کا کلام نہیں سن سکتے، تو اس کے لیے کوئی دلیل پیش کی ہوئی۔ بے شک جو لوگ اپنے نفسوں پر ظلم کر رہے تھے ان کی روحیں جب فرشتوں نے قبض کی تو ان سے پوچھا کہ تم کس حال میں تھے؟ انہوں نے جواب دیا ہم اس ملک میں بے بس تھے، یہاں تک کہ جب فرشتے ان روح قبض کرنے کے لیے آئیں گے تو کہیں گے وہ کہاں گئے اللہ کو چھوڑ کر جن کی تم عبادت کرتے تھے؟ کہیں گے ہم سے سب غائب ہو گئے اور اپنے کافر ہونے کا اقرار کرنے لگیں گے۔ ان آیات سے معلوم ہوا کہ موت کے بعد ملائکہ کا کلام سنتے ہیں، جواب دیتے ہیں، گزشتہ زندگی کے اعمال یاد ہوتے ہیں، فہم، حافظہ کلام اور سماع ثابت ہوئے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِّقَائِهِ وَفِي الْانكِشَافِ قَبْلَ لَقَدْ موسیٰ علیہ السلام، اور البتہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی تھی، پھر آپ نے اس سے ملنے میں شک نہ کیا کریں، اور کشف میں ہے کہ کہا گیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کا دیکھنا شب معراج میں مراد ہے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ سائد کی تفسیر کیا بیان کیا کرتے تھے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی۔ یہی بات ایک جماعت نے کہی جس میں مجاہد، قلبی اور سدی ہیں، اور ان کے معنی میں ہے کہ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات میں شک نہ کریں۔ فلا تکن سے الاخیر تک سے مراد ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا اور شب معراج میں ملاقات کی۔ حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ اس کی تفسیر یوں کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے موسیٰ سے ملاقات کی اور آپ نے ان نبیوں کے سے جنہیں ہم نے آپ سے پہلے بھیجا پوچھ لیجئے کیا ہم نے رحمان کے سوا دوسری معبود ٹھہرا لیے تھے کہ ان کی بات کی جائے۔ ابن حبیب نے کہا کہ آیت ابن حبیب نے کہا کہ یہ آیت بیت المقدس میں شب معراج میں نازل ہوئی۔ یہ آیت بیت المقدس میں بیت المقدس میں اتری جس رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے۔ آیت 12 کے متعلق مسالک العلماء نے صفحہ 103 پر ایک تفسیر پیش کی گئی ہے کہ من لقاء کی ضمیر قرآن کی طرف راجع ہے، اور اس تفسیر کے متعلق 2 امور قابل غور ہیں۔ اول یہ کہ ضمیر کا مرجع قرآن، کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ کسی مفسر نے لکھا، کسی محدث نے بیان کیا؟ متقدمین اور متاخرین علماء میں سے کسی نے یہ دعویٰ کیا؟ اگر ایسا ہے تو نشاندہی کیجئے، اور اگر ایسا نہیں تو کیا اس تکلف اس لیے کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسلسل ملاقات ثابت ہوگی تو بار بار ملنا بھی ثابت ہو جائے گا، پھر 5 نمازوں کی فرضیت کا واقعہ بھی ثابت ہو جائے گا، اور سماع موتا بھی ثابت ہو جائے گا۔ اس لیے یہ جھگڑا اسی طرح بنتا ہے کہ قرآن کی تفسیر ہی نئے انداز سے کی جائے۔ یہ کوشش
یہ کوشش اپنے مدعا کو ثابت کرنے کے لیے تو ممکن ہے مفید ہو، مگر آدمی قرآن کی تعریف کا مجرم تو بن جائے گا۔ ممکن ہے کسی ایسے واقعہ متاثر ہو کر کہا گیا ہو۔ اور آیت 13 کے متعلق سفام میں صفحہ 186 میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان رسل سے شب معراج میں سوال کیا۔ اب رائے سوال کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال ارواح انبیاء سے کیا اور ارواح مال اجساد سے، یعنی یہ ارواح انبیاء سے کیا یا ارواح مال اجساد سے کیا۔ اب رہا یہ سوال کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال ارواح انبیاء سے کیا یا ارواح اجساد سے کیا۔ یہ دونوں احتمال دلائل سلوک میں بیان کر دیے گئے ہیں۔ یہاں دو باتوں کا اعادہ ضروری ہے۔ فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس رات مجھے معراج کرایا گیا، میرا گزر موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے ہوا اور وہ قبر میں نماز پڑھ رہے تھے۔ پھر انبیاء اکٹھے ہوئے اور نماز کا وقت ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی امامت کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر اس حال میں کہ قبر میں نماز پڑھ رہے تھے ہوا ظاہر کرتا ہے کہ یہ ملاقات روح مال جسد ہوئی، اور امامت انبیاء کے سلسلے میں دونوں احتمال ہیں۔ انبیاء کو اپنے اپنے مقام پر دیکھنا، پھر انبیاء پر آسمانوں پر انبیاء کو اپنے اپنے مقام پر دیکھنے کی تفصیل یہ ہے۔ یہ حدیث قبر میں حیات موسیٰ علیہ السلام کی ثبوت میں صریح ہے، یعنی ان کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ ان کے نماز پڑھنے کا ذکر ہے اور یہ وصف روح کے متعلق بیان نہیں ہوا ہوتا، بلکہ یہ تو جسم کا وصف ہے اور قبر کی تخصیص اس کی دلیل ہے۔ اگر یہ وصف روح کا ہوتا تو قبر کی تخصیص کی ضرورت نہ ہوتی۔ شیخ تقی الدین سبکی نے اس حدیث کے متعلق فرمایا کہ نماز زندہ جسم کو چاہتی ہے، اور ہم نے علماء کی ایک جماعت سے ذکر کر دیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قبر میں نماز پڑھنا اس بات کا شاہد ہے کہ کیونکہ نماز پڑھنا زندہ جسم کو چاہتا ہے، اور اس طرح صفات مذکورہ انبیاء کے متعلق تمام کی تمام اجسام کی صفات ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قبر میں نماز پڑھنا اور انبیاء علیہ السلام کا نماز با جماعت پڑھنا زندہ جسم کو چاہتا ہے۔ رہا احتمال یہ کہ ارواح نے متشکل ہو کر پڑی تھی تو ملازہ ہو۔ اس بات کا احتمال ہے کہ ارواح ہوں، اور اس کا احتمال بھی ہے کہ ارواح مال اجساد ہوں۔ اور اس پر اعتراض کیا گیا کہ آسمانوں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انبیاء کو دیکھنا کیسے ہو جیسے کہ ان کی اجسام زمین میں اپنی اپنی قبروں میں ہے۔ اس کا جواب دیا جائے کہ یا ان کے ارواح کو اجساد کی شکل دی گئی یا اجسام کو ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے حاضر کیا گیا۔ اس دوسری شک میں تائید عبد الرحمن ابن حاشم کی حدیث سے ہوتی ہے، جس کو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور اس حدیث میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حضرت آدم علیہ السلام اور دوسرے انبیاء کو حاضر کیا گیا۔ ان تمام عبارات سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ جس جسم سے نمازیں پڑھی وہ جسم عنصری تھا، اور دفن ہوا نہ جسم مثالی، جیسا کہ صاف الفاظ حدیث موجود ہیں۔ باس اللہ آدم ومن دون من الانبیاء، یعنی مبعوث جسم عنصری سے ہوئے تھے، نہ کہ جسم مثالی سے۔ جس جسم کو نبوت ملی اس جسم سے حاضر ہوئے، خواہ جسم عنصری نبوت کا موصوف تھا نہ کہ جسم مثالی۔ انبیاء سے شب معراج میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے متعلق اختلاف کیا گیا کہ کیا یہ ملاقات ان کے اجسام کے ساتھ ہوئی یا ان کی ارواح اپنے اپنے مقامات پر قیام کیے ہوئے تھی، یا ان کی ارواح اجسام کی شکل میں متشکل تھی، جیسا کہ ابو الوفا نے کہا کہ ہمارے بعض شیوخ نے پہلی شک کو اختیار کیا۔ تو راحج القول یہ ہوا کہ انبیاء روح مال جسد حاضر ہوئے،
ملاقات کے لیے انبیاء حاضر ہوئے اور نبی لفظ روح مال جسم کے لیے بولا جاتا ہے، صرف روح کے لیے نہیں۔ نمبر 3، بعض شیوخنا کے نزدیک بھی قول راحج یہی ہے۔ جب حدیث شریف میں آ چکا کہ آدم سے لے کر تمام انبیاء کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے بھیجا گیا اور احتمال اول کسی دلیل سے ثابت نہیں ہے، محدثین کا اقرار ہے کہ نماز جسم کو چاہتی ہے۔ ثابت ہوا کہ قبر میں اور بیت المقدس میں انبیاء علیہ السلام مال جسم حاضر ہوئے۔ آسمانوں میں ملاقات، آسمانوں میں ملاقات کے متعلق قول البدی صفحہ 168 ملاحظہ ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسرے انبیاء کے بیت المقدس کی سیر کرائی گئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بیت المقدس میں دیکھا، پھر سب کو آسمان کا معراج کرایا گیا، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو آسمانوں میں دیکھا، جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی۔ صاحب قول البدی نے فرمایا کہ مختلف اوقات میں ان کا حلول کرنا عقلاً جائز ہے، جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی، اور ان سب واقعات میں حضرت حیات انبیاء علیہ السلام پر دلالت پائی جاتی ہے۔ اور حدیث ابی ذر اور مالک ابن صعصع میں قصہ اسراء میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء کی ملاقات آسمانوں میں کی، اور اس حدیث کے تمام طریق صحیح ہیں۔ پھر یہ حدیث اس بات کا احتمال رکھتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے موسیٰ علیہ السلام کو قبر میں نماز پڑھتے دیکھا، پھر ان کو اور دوسرے انبیاء کو آسمانوں کی طرف معراج کرایا گیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ملاقات کی، اور ان کا نماز پڑھنا مختلف مقامات اور مختلف اوقات میں عقل کے خلاف نہیں اور نقل سے ثابت ہو چکا، اور یہ ان کی حیات پر دلالت کرتی ہے۔ اور تمام انبیاء کی ارواح بعد وفات ان کی طرف لٹائی گئیں اور انہیں اپنے قبروں سے نکلنے کا موقع اپنی قبروں سے نکلنے اور عالم علوی اور سفلی میں تصرف کی اجازت دی گئی۔ علامہ ابن حجر اسقلانی، ابن حجر مکی، محدث بخاری، علامہ سیوطی کی عبارات سے واضح ہو گیا کہ انبیاء کو اسی طرح معراج کرایا گیا جس طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوا، اور وہ دوزخ وہ روح مال جسم تھا۔ ہاں، ابن حجر مکی سے صاحب روح المعانی نے اس قدر اختلاف کیا کہ میں اس کا قائل نہیں ہوں کہ انبیاء اپنی قبور سے نکل کر عالم علوی میں صرف کرتے ہیں، مگر یہ نہیں فرمایا کہ ابن حجر کا نظریہ غلط ہے یا یہ کہ حیات انبیاء روح مال جسم کا قائل نہیں ہوں، بلکہ اس کی تصدیق کر دی۔ اس ساری کلام سے یہ حاصل ہوا اور حدیث سے بھی یہی ثابت ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مال جسم اور روح کے زندہ ہیں۔ محدثین اور مفسرین کی اس تصریحات کے برعکس حضرت قاضی شمس الدین صاحب نے تسکین القلوب میں بعض ذاتی ذات کی بنیاد پر فتویٰ صادر فرمایا کر دیا کہ قیامت سے قبل جسموں میں حرکت پیدا نہیں ہوتی۔ محدثین تو فرمائیں کہ نماز پڑھنا جسم کا وصف ہے اور روح مال جسم نے بھی حرکت کی، اور قاضی صاحب فرمائیں کہ حرکت میں ہوتی ہی نہیں، جسم میں حرکت ہوتی ہی نہیں۔ سوچنا پڑتا ہے کہ کس کی بات مانی جائے۔ عقل تو یہی کہتی ہے کہ ان مقدس حضرات کے مقابلے میں قاضی صاحب کا فرمان ایک مجذوب کی بار سے زیادہ کوئی وزن نہیں رکھتا۔ برزخ ہو قیامت میں دنیا کا علم محفوظ رہنے کا ثبوت۔ گزشتہ باب میں بحث ہو چکی کہ برزخ میں علم، سماع اور کلام کے لیے انسانی وجود کا بتمامہا محفوظ ہونا شرط نہیں۔ اب اس امر کی تفصیل پیش کرنا مقصود ہے کہ میت کا علم جو اس نے دنیا میں حاصل کیا، وہ معلومات جو اسے دنیاوی زندگی میں حاصل ہوئیں، اور وہ احوال جو اس پر گزرے،
یا اس کے مشاہدہ میں آئے، بس مشاہدہ میں آئے بعد موت ان کے پاس محفوظ ہوتے ہیں۔ قرآن مجید میں شہادت، سب اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، تب کمزور متکبروں سے کہیں گے ہم تو تمہارے تابع تھے، سو ہمیں اللہ کے عذاب سے کچھ بچاؤ گے؟ وہ کہیں گے اگر اللہ ہمیں ہدایت کرتا تو ہم تمہیں ہدایت کرتے۔ اس آیت سے دو باتیں ظاہر ہوئی، للہ جمیعا فقال ضعفاء للذین استكبروا انا كنا لكم تبعا فهل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ وقالوا لو هدانا اللہ لہدیناکم۔ اس آیت سے دو باتیں ظاہر ہیں، بل ضعفاء کو یاد ہے کہ دنیا میں ہماری گمراہی کا سبب عمرا ہے۔ دونوں عمرا کو یاد سے کہ وہ دنیا سے گمراہی کی زندگی گزارتے رہے۔ جو لوگ کمزور سمجھے جاتے ہیں وہ ان سے کہیں گے جو بڑے بنتے ہیں کہ اگر تم نہ ہوتے تو ہم ایماندار ہوتے۔ وہ جواب دیں گے کیا ہم نے تمہیں ہدایت سے روکا تھا؟ بعد اس کے کہ تمہارے پاس ہدایت آ چکی، بلکہ تم خود ہی مجرم تھے۔ پھر ضعفاء کہیں گے جب تم ہمیں حکم دیا کرتے تھے ہم اللہ کا انکار کرتے ہیں اور اس کے لیے شریک ٹھہرائیں۔ اس آیت سے بھی ظاہر ہوا کہ مستضعفین اور متکبرین اپنے دنیوی حالات کے محفوظ ہونے کی وجہ سے ایک دوسرے کو جواب دیں۔ قال قائل منهم انی کان لی قرین یقول انک لمن المصدقین اذا متنا وکنا ترابا عظاما انا لمدرکون۔ ان میں سے کہنے والا کہے گا کہ میرا ایک ساتھی تھا، وہ کہا کرتا تھا کہ کیا تم تصدیق کرنے والوں میں ہے، لیکن کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈیاں ہو جائیں گے تو کیا ہمیں بدلہ دیا جائے گا؟ یہ بات یاد ہوگی کہ دنیا میں میرا ایک دوست تھا، وہ دوست جو تبلیغ کرتا تھا وہ بھی محفوظ ہوگا۔ وہ کہیں گے اے ہمارے رب تو نے ہمیں 2 بار موت دی اور ہمیں 2 بار زندہ کیا، پس ہم نے اپنے گناہوں کا اقرار کر لیا، پس کیا نکلنے کی کوئی راہ ہے؟ دنیا اعمال یاد ہونے کے باوجود اعتراف گناہ کریں گے۔ وہ کہیں گے اے ہمارے رب تو نے ہمیں 2 بار موت دی اور ہمیں 2 بار زندہ کیا، پس ہم نے اپنے گناہوں کا اقرار کر لیا، پس کیا نکلنے کی کوئی راہ ہے؟ دنوی اعمال یا یاد ہونے کی وجہ سے اعتراف گناہ کریں گے اور دہشت والے دوزخیوں کو پکاریں گے کہ ہم نے وعدہ سچا پایا جو ہمارے رب نے ہم سے کیا تھا، اور آیا تم نے بھی اپنے رب سے کیا گیا وعدہ کو سچا پایا؟ کہیں گے ہاں۔ انبیاء علیہ السلام نے جو وعدے فرمائے تھے وہ دونوں فریقوں کو یاد ہوں گے۔ جب ان میں سے ایک گروہ ڈالا جائے گا تو ان سے دوزخ کے داروغہ پوچھیں گے کہ کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا؟ وہ کہیں گے ہاں بے شک ہمارے پاس ڈرانے والا آیا تھا، پر ہم نے جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے کچھ بھی نازل نہیں کیا، یا کیا تم خود بڑی گمراہی میں پڑے ہو؟ اور کہیں گے کہ اگر ہم نے سنا یا سمجھا ہوتا تو ہم دوزخیوں میں نہ ہوتے۔ انبیاء کا آنا، ان کا تبلیغ کرنا یاد ہوگا، پھر ان کی تعلیمات کی تکذیب کرنا یاد ہوگا، اور تکذیب کرتے ہوئے جو کچھ کہتے رہیں وہ بھی یاد ہوگا۔ 40 راضی 388 میں جس نے علم تفسیر کا مطالعہ کیا وہ جان لے گا کہ قرآن میں یہ مسئلہ علم موتا اس حیثیت سے وارد ہوا ہے جو قابل تعویل نہیں ہے۔ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت، مشکاش کی صفحہ 26، قبر میں میت سے سوال و جواب ہو چکنے کے بعد ایک مومن کہے گا کہ مجھے چھوڑ دو میں نماز پڑھوں، دعونی صلی، یعنی مجھے چھوڑو میں نماز پڑھوں۔ پھر اس سے کہا جائے گا کہ
سو جا، مگر وہ کہے گا ارجع الی اہلی فاخبرہم، مجھے اپنے گھر والوں کی طرف جب جا کر انہیں اطلاع دیتا۔ اس حدیث سے ظاہر ہوا کہ دنیا میں نماز کا پابند تھا، چنانچہ قبر میں نماز پڑھنے کا ارادہ ظاہر کرے گا، پھر اسے اپنے اعمال یاد ہوں گے، اس کی خیر خواہی اور جذبہ موجود ہوگا، چنانچہ اہل و عیال میں لوٹ جانے کی خواہش کرے گا اور انہیں آگاہ کرے گا کہ اللہ کی اطاعت کا یہ ثمرہ ملتا ہے۔ اشہد للمعاد نیز شک نیست در اصول علم مرموتا، اموات کے لیے برزخ اور آخرت میں علم کے حاصل ہونے میں شک نہیں، جیسا کہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اور مراد حدیث سے متفق علیہ ہے، پس دنیا اور اہل دنیا کے احوال کا علم ممکن ہے، اور اس علم کے زوال پر دلیل کون سی ہے؟ باوجود ہے کہ روح کے لیے بقایا اور قرآن میں آ چکا ہے کہ کافر دنیا میں لوٹ آنے کی تمنا کریں گے، اور یہ بھی آ چکا ہے کہ میت جب نقیرین کے سوال کا جواب ٹھیک دیتا ہے، راحت پاتا ہے اور عرضو پاتا ہے کہ شاید میرے پسماندگان کو کوئی بتائے کہ میں راحت میں ہوں، حاصل کلام یہ کتاب و سنت ان دلائل سے بھرے پڑے ہیں، اور جو دلالت کرتے ہیں کہ میت کو دنیا اور اہل دنیا کا علم ہوتا ہے، اس لیے ان کا منکر صرف جاہل بے دین ہی ہو سکتا ہے۔ لیجیے حضرت شاہ صاحب نے وہ بات کہہ دی جو انہیں کی پایا کا کوئی بزرگ ہی کہہ سکتا ہے کہ اس حقیقت کا انکار کرنے والا یا تو جاہل ہے یا منکر دین ہے۔ کاش اقوال مرضیہ اور تسکین القلوب کا سامان دینے والے حضرات غور فرماتے۔ تو یہاں تک جی یہ قرآن سے وہ دلائل پیش کیے گئے جس سے ثابت ہوتا ہے کہ اہل برزخ سنتے ہیں، ان سے سوال کیے گئے ہیں، انہوں نے جواب دیے ہیں، تو یہ سارے قرآن سے ثبوت۔ اب انشاءاللہ اگلا جو چیپٹر ہے اس میں حادث نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث، اور اس میں ان حدیث میں سماع موتا کا جو ثبوت ہے وہ اس کے لیے وہ حدیث انشاءاللہ پیش کی جائیں گی۔ تو یہاں تک آج چیپٹر یعنی اس کا حصہ رکھتے ہیں، اول حصہ، اور اس کے بعد انشاءاللہ دوسرے حصے میں، اور شاید یہ سماع موتا کا چیپٹر شاید 3 حصوں میں ہوگا انشاءاللہ۔ جی اگر آپ آج کا تھوڑا سا سمری کر دیتے جی تو اچھا۔ جی آج کا یہ جتنا ہم نے پڑھا ہے اس سارے میں یہ جو ٹاپک ہے سماع موتا، یعنی میت سنتا ہے، اس کے اوپر اس سارے اس حصے میں قرآن پاک کی آیات سے یہ ثابت کیا گیا، جو اللہ پاک نے پہلے تو یہ ثابت بتایا گیا کہ یہ روح اور جسم کے معاملات جو ہیں 3 زمانوں میں، 3 اوقات میں اور 3 حالات میں مختلف قوانین ہیں ان پر اپلائی ہوتے ہیں۔ دنیا میں، عالم دنیا میں جب تک روح اور جسم دونوں جو ہیں یہ مکس ہے، اکٹھے رہ رہے ہیں، ایک وجود کے اندر روح بھی رہ رہی ہے، لیکن اس زمانے میں جب تک یعنی بندہ فوت نہیں ہوتا اس وقت تک کا زمانہ عالم دنیا ہے اس کا، اور عالم دنیا میں قانون یہ ہے کہ مکلف احکامات جسم کے اوپر ہے، روح کے لیے کوئی احکامات نہیں ہے، جسم پر احکامات ہیں، جیسے وضو کرنا جسم کو حکم دیا گیا، نماز پڑھنے سے پہلے وضو کرنا یہ جسم نے کرنا ہے، نماز پڑھنا بھی جسم نے پڑھنا ہے۔ اسی طرح اور جیسے حج کرنا، یہ زکوٰۃ دینا یہ جسم پر واجب ہے، جسم کو احکامات آرڈر جسم کو دیے جاتے ہیں، لیکن جو جسم عمل کرتا ہے اس کا ریوارڈ، اس کا بدلہ، اس کا ثمرہ جسم روح کو ملتا ہے۔ اب اسی طرح دوسرا حصہ برزخ، جہاں بندہ فوت ہو گیا، یہی جسم یہی روح برزخ میں چلے گئے، جسم قبر کے چلا گیا، کھڈے میں دفن کر دیا گیا،
रूह इल्लियीन या सिज्जीन में चली गई। अब जिस्म खा वो कब्र के अंदर रेजा रेजा हो गया, जरात में तब्दील हो गया, लेकिन जिस जो रूह इसकी अगर वो ऊपर इल्लियीन में है तो वो रूह वहां फायदे रूह ले रही है। अब डायरेक्ट मुकल्लफ रूह है, मूवमेंट रूह कर रही है। अल्लाह के सामने पेश होने का हुक्म आता है तो रूह ही जाकर पेश होती है, लेकिन उसका बेनिफिट या उसका जो अजर है या सवाब है वो या अजाब है, वो रूह जिस जगह है रूह की अपने उस अजाब और सवाब को अपने उसी जिस्म के जर्रात पर मुंतकिल करे। तो दुनिया में ये बितबा था, ताबे था रूह बदन का, बरज़ख में बदन ताबे हो गया रूह के। और उसके बाद तीसरा महल है जो आलम अब्दुल आबाद है हमेशा का, वहाँ जिस्म और रूह दोनों बराबर के शरीक होंगे, दोनों ही बरक़ात में भी शरीक होंगे, दोनों ही सज़ा में भी शरीक हो। तो यहाँ जिस्म दुनिया में मुकल्लफ जिस्म था, रूह उसके ताबे थी। बरज़ख में मुकल्लफ रूह है, जिस्म उसके ताबे है, और आखिर में तीनों बराबर है। तो ये इस तरह की ये एक तो ये कानून बन गया। फिर दूसरी बात फिर इसमें ये साबित की गई कुरान की आयत से, मसलन ये कि फतवल्ला अन्हुम क़ाल या क़ौम लक़द अबलग़तुकुम रिसालत रब्बी व नसहतु लकुम वलाकिन ला तुहिब्बून नासिहीन। फिर सालेह अलैहिस्सलाम से मुंह मोड़ कर चले और फरमाया कौम मैंने तुम्हें अपने रब का पैगाम पहुंचा चुका हूँ और तुम्हारी खैरख्वाही की, मगर तुम खैरख्वाहों को पसंद नहीं करते। इसी तरह क़ाल या क़ौम लक़द अबलग़तुकुम रिसालत रब्बी व नसहतु लकुम फकैफ़ असा अला क़ौमिन काफ़िरीन। फरमाया मेरी कौम, तहकीक मैंने तुम्हें अपने रब के अहकाम पहुंचा दिए और मैंने तुम्हारे लिए खैरख्वाही की, मगर काफरों की कौम मैं क्यों कर गम खाऊं। अब मैं क्या गम खाऊं इनका, सब कुछ तो इनको उस वक्त बता दिया था। तो इसी तरह कालू या वैलना मम बासना में मरकदना, ये जो कुरान में कहेंगे काश हाय अफसोस किसने हमें हमारी ख्वाबगाहों से उठा दिया, मम बासना में मरकदना, हमारी कबूर से किसने हमें उठाया। ये कौल मैयत की हयात जाहिर करता है, नींद को जिंदा के लिए, यानी वो ऐसे जैसे सोया हुआ उठ जाएगा बंदा। ये कुरान में मौजूद है, या वैलना मम बासना में मरकदना हाजा मा वअद अर्रहमान व सदक़ल मरसूम। फिर वो कहेगा कि यार ये तो वही है। इसी तरह कीला दुखुल जन्नह काला या लैता कौमी यअलमून बिमा गफ़र लि रब्बी वजअलनी मिनल मुकरमीन। ये बंदा जो जन्नत में दाखिल हो गया उसने कहा कि काश मेरी कौम जान लेती कि मेरे रब ने मुझ पर कितनी बख्शिश की, मुझे इज्जत वालों में दाखिल किया। तो इस आयत में है वो बंदा जिंदा है, उसको जन्नत में दाखिल होने की लज्जत का एहसास है। वो चाहता है कि मैं कौम को भी जाकर बताऊं कि मैं कितने मजे में जाऊं। तो ये लज्जत कलाम करना भी साबित हुआ, इसमें बरज़ख की हयात भी साबित हुई, इसमें दुनियावी जिंदगी के हालात का वो जानना भी साबित है। पीछे कौम याद आ रही है उनकी कि उनको वो नहीं मेरी बात मानते थे, अब मैं उनको बताऊं कि ये देखो इधर। और जब हयात साबित हुई तो उसके हयात के जो सारे मुदरकात हैं, जैसे समा भी है उसमें बसारत भी है, वो भी सारी थी। तो ये कुरान की आयत से ये समा मौता पर जितनी बातें हुई वो अब इंशाल्लाह अगले चैप्टर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से हो। तो इसलिए ये यहाँ हमने इसको पार्ट 1 कर दिया ताकि उसमें अगले जी चैप्टर में अहादीस मुबारक से तो अब जिक्र हो जाए। जी बिल्कुल। चले सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाह अल्लाह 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 पहला लतीफ़ा।
دوسرا لطیفہ، تیسرا لطیفہ سری، اللہ خفی، چوتھا لطیفہ، اللہ پانچواں لطیفہ اخفا، نفس چھٹا لطیفہ، سلطان الاسکار ساتواں لطیفہ، قلب، اللہ احدیت وحدہ لا شریک لہ یا اللہ والہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحیم۔ اللہ معیت، اللہ حاضری، اللہ ناظری، اللہ معی وہو معکم اینما کنتم وہو معکم اینما کنتم انہ ربی معی سیہدین الذی هو یطعمنی ویسقین وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينِ وَالَّذِي
أتماما يغفر لي خطيئتي يوم الدين. أقربية ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا حافظ يا حفيظ يا ناصر يا الله يا حي برحمتك نستغيث. الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الكريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا آمين آمين. آمين.